बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फैज़ाबाद धरने में जो शरीक कारकुन हैं, अगर उनकी कुर्बानियों का जिक्र न किया जाए तो बहुत बड़ी ज्यादती होगी। वो इसलिए कि किसी भी सियासी या मजहबी जमात या किसी भी तहरीक के साथ जो लोग जुड़े होते हैं, उनकी मुख्तलिफ किस्म की कुर्बानियां होती हैं अपनी जमात के लिए, और हर कारकुन ये समझता है कि मेरी कुर्बानी बड़ी है जी, मैं जो कर सकता हूं वो कर रहा हूं। लेकिन कुर्बानियों में बहुत फर्क होता है। मिसाल के तौर पर कि एक सियासी जमात है, मजहबी खासकर तहरीक लबैक का जिक्र करें, मौजूदा जो धरना हो रहा है या इससे पहले जितने भी कोई धरना होता है या लॉन्ग मार्च होता है या जलसा ईवन होता है, एक रैली होती है चंद घंटों के लिए, तो उसके लिए भी जो लोग कुर्बानियां देते हैं, चंद एक मेरे सामने जिक्र आया है जो मैं मजबूर हो गया हूं आप लोगों के सामने शेयर करने के लिए कि कितनी बड़ी कुर्बानियां लोग देते हैं। मिसाल के तौर पर कि अब फैजाबाद में धरना चल रहा है, तो वो भी कारकुन हैं कि जो वहां बैठे हुए हैं, 6-7वां दिन हो गए वहां बैठे हुए हैं, उनकी भी कुर्बानियां हैं। मेरे जैसे नालायक आदमी सोशल मीडिया के ऊपर बैठ के बड़ी बड़ी बातें कर लेते हैं और समझते हैं कि यार हम तो तहरीक लबैक के लिए बहुत बड़ा काम कर रहे हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं पूरा टाइम निकाल के वो सोशल मीडिया के ऊपर, इसलिए थोड़ी बहुत उनकी कुर्बानी गिनी जाती है कि वो पूरा वक्त निकाल के वो अपना मकसद समझते हैं कि यार हमारा मकसद है इस तहरीक को फायदा पहुंचाना। वो भी लोग हैं जो नॉर्मली सोशल मीडिया इस्तेमाल करते हैं और उनको जो अपनी जमात के बयान अच्छे लगते हैं वो आगे शेयर कर देते हैं। ठीक है, बस वो नॉर्मल घंटा 2 घंटा खोला, शेयर कर दिया, वो कहते हैं भाई हम भी पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं। कुछ लोग हैं जो न वो सोशल मीडिया इस्तेमाल करते हैं, न वो धरनों में जाते हैं, लेकिन वो दिली तौर पर उस जमात को सपोर्ट करते हैं। तो मुख्तलिफ किस्म के लोग होते हैं, उनकी मुख्तलिफ किस्म की कुर्बानियां होती हैं। और मैं समझता हूं कि आज के दौर में सबसे बड़ी जो कुर्बानी है वो किसी धरने या रैली में शरीक होना, उसके बाद जो फुल टाइम निकाल के सोशल मीडिया के ऊपर कर रहे हैं, बाद में उनका नंबर आता है। वो इसलिए कि सोशल मीडिया भी बहुत जरूरी है, सोशल मीडिया के ऊपर अपनी पार्टी को की आवाज बुलंद करना वो भी इंतहाई जरूरी है। अब नाजरीन, जो लोग जाते हैं धरनों में, खासकर अब जो फैसलाबाद धरने में हो रहा है, अच्छा, अगर इस धरने में जो लोग शरीक हैं, जो कारकुन शरीक हैं, उनमें 1%, ये भी मैं बड़ा फिगर कह रहा हूं, 1% भी ऐसे लोग नहीं होंगे कि जो घर से फारिग होंगे, लोफर लफराट होंगे, घर भी वो घर वालों के ऊपर चट्टी होंगे खाने के लिए। उन्होंने सोचा चलो यार गाड़ी मिल रही है, चलते हैं, वहां खाना मिलेगा, अच्छा खाना मिलेगा, मौज मस्ती करेंगे, पार्टी के ऊपर भी एहसान कर देंगे। शायद 1% भी नहीं होंगे। 99% जो लोग हैं वो कौन लोग हैं जो अपना घर बार, बीवी, बच्चे, कारोबार छोड़ के थे वो वहां बैठे हुए हैं। मैं 2-3 का जिक्र करना बहुत जरूरी समझता हूं, और ये जिक्र मैं इसलिए कर रहा हूं, इसमें मैं एक अपने भाई का भी जिक्र करूंगा कि इसलिए जिक्र कर रहा हूं कि हरगिज ये मत समझो कि मैं सोशल मीडिया के ऊपर चंद वीडियो शेयर करके थे मैं बड़ा चाड़ा हो गया कि यार मैं तहरीक के लिए बड़ा काम। तहरीक के लिए कुर्बानियां कैसी होती हैं, लोग कैसे तहरीक के लिए कुर्बानियां दे रहे हैं, ये सुनो मैं आप लोगों के सामने रखता हूं। पर्सनल जाती तौर पर मैं एक शख्स को जानता हूं, एक कारकुन को जानता हूं कि जो धरने में शरीक होने के लिए, अच्छा धरने को अभी छोड़ो, अभी पहले बात करते हैं जलसे जो 1 दिन के लिए होते हैं। तहरीक लबैक एक वैसी जमात है कि इसके जो भी कारकुन है वो तकरीबन अपने जेब से खर्चा करके लिए जाते हैं। अल्लाह गवाह है कि मैं ऐसे मुखलिस कारकुनों को, गरीबों को जानता हूं कि वो जाने के लिए बेताब हैं, लेकिन उनके पास 1000-2000 यानी कि किराया नहीं होता है कि वो वहां जाके शरीक हों। ऐसे हजारों का, लाखों की तादाद में, बल्कि अक्सरियत ऐसी तहरीक लबैक के कारकुनों की है। ठीक है ना, तो फिर भी वो किसी से पैसे मांग के वो जाते हैं, जलसे में जाते हैं, लाठियां खाते हैं, शैलें का मुकाबला करते हैं, और अपनी दिहाड़ी या अपने घर की मसरूफियात को छोड़ के वो चले जाते हैं, जो सिर्फ धरने में सिर्फ लॉन्ग मार्च हो गए, वक्ती तौर पे जो जलसा हो गया या रैली हो गई। लेकिन जो धरना है वो तो बिल्कुल ही मुख्तलिफ है। जिसका मैं जिक्र कर रहा हूं, मैं पर्सनल तौर पर एक शख्स को जानता हूं कि जो धरने में शरीक होने के लिए उसने अपनी बीवी, अपने बच्चे मेके भेज दिए कि भाई तुम मां बाप के पास रहो, अकेले आप नहीं रह सकती, ठीक है, मैं जा रहा हूं धरने में शरीक होने के लिए। वो शख्स धरने में चला गया, वहां वो उसने 2 या 3 दिन गुजारे, पीछे उसके घर में चोरी हो गई, लोग आए और उसके घर का सामान लूट के चले गए। अब बताओ, फिर उसको मजबूरन वापस आना पड़ा। क्या ये छोटी कुर्बानी है? क्या ये कुर्बानी मेरी कुर्बानी के बराबर है?
کہ میں آرام سے کمرے میں بیٹھ کے ویڈیو بنا رہا ہوں، کیا یہ قربانی ہے؟ ہرگز یہ قربانی برابر نہیں ہو سکتی۔ میں 10ویں حصے بھی اس کے پاس نہیں جا سکتا ہوں۔ میں اپنے بھائی کی بات کرتا ہوں، ہرگز اللہ گواہ ہے کہ میں اس لیے بات نہیں کر رہا ہوں کہ میرا بھائی ہے قربانی دے رہا ہے تو میں آپ لوگوں کو نہیں، میرے بھائی کی قربانی بھی کچھ نہیں ہے جو دھرنے میں شریک ہے، لیکن جو دوسرے لوگوں کی قربانیاں ہیں، میرا بھائی اللہ کا شکر ہے کہ اس کو گھر سے پرابلم نہیں ہے، اس کی بیوی بچے ہمارے ساتھ رہتے ہیں، ہم پورا لک آفٹر کر رہے ہیں، ان کی بیماری کھانا پینا کوئی اللہ کا شکر ہے کوئی ٹینشن نہیں ہے۔ لیکن کاروباری لیول پہ وہ ایک ٹرانسپورٹ کمپنی میں سپروائزر ہے، اور وہ جو ٹرانسپورٹ کمپنی ہے اس میں بڑے ٹینکر ٹرالے کوئی 20-25 کی تعداد میں، اور ان کا جو اونر ہے وہ پکا پی ٹی آئی کا ہے، پکا سچا پی ٹی آئی کا ہے، اور اس فرم میں کچھ 1-2-3 گاڑیاں ہماری اپنی بھی ہیں، لیکن وہ 25 گاڑیوں کا ڈرائیور کو رکھنا، ڈرائیور کو فارغ کرنا، ان کو سیلری دینا، ان کی ورکشاپ کے معاملات ہو گئے، جی پی ایس کے اوپر نظر رکھنا کہ کہاں گاڑی آ رہی ہے کہاں جا رہی ہے، ان کی لوڈنگ آف لوڈنگ ہو گئی، پولیس کے معاملات ہو گئے۔ اللہ گواہ ہے کہ جب وہ ہمارے ساتھ بیٹھتا ہے تو 5 منٹ، صرف 5 منٹ بھی وہ ہمارے ساتھ بغیر ڈسٹرب کرے وہ بات نہیں کر سکتا ہے۔ اس کا فون آتا ہے، کہیں پولیس والے نے گاڑی کو روک دیا ہے، کہیں گاڑی جی بند ہو گئی ہے، کہیں ان کا چلان ہو گیا ہے، کہیں جی گاڑی کلٹی ہو گئی ہے، کہیں گاڑی جی بریک ڈاؤن ہو گئی ہے، ہم جی ورک شاپ میں کھڑے ہیں، یہ پارٹس ہم کو مہنگا مل رہا ہے، یہ جگہ یہ چیز ہم کو یہاں سے نہیں مل رہی ہے، وہ سب لک آفٹر کرتا ہے۔ لیکن اس نے 6 دن سے وہ وہاں بیٹھا ہوا ہے، یہ بھی کوئی معمولی قربانی نہیں ہے۔ ایک شخص کی، یہ تو پرسنل میں جانتا ہوں، ایک شخص کی میں ویڈیو دیکھ رہا تھا، وہ کہہ رہا تھا کہ میں ایک پرائیویٹ کمپنی میں کام کرتا تھا تو میں ریزائن دے کے دھرنے میں چلا گیا۔ اب سوچو کہ جو شخص پرائیویٹ کمپنیوں میں کام کرتے ہیں، پرائیویٹ جاب کرتے ہیں، اللہ گواہ ہے کہ وہ 30 دنوں میں اگر ان کی ایک ایبسنٹ ہو جائے، آج کل تو پوری سیلری سے بھی کام نہیں چل رہا ہے، لیکن وہ جب دیکھتے ہیں کہ جی ہماری سیلری 30,000 روپیہ آ رہی ہے پرماننٹ، وہ 30,000 سے ان کا بجٹ ہوتا ہے، اوکا سوکا کر کے وہ گزارا کرتے ہیں، لیکن اس 30 دن سے ان کا 30,000 سے 2,000 کم ہو جائے تو ان کو مینج کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو اس شخص نے پرائیویٹ کمپنی میں ریزائن دے کے وہ چلا گیا ہے، کہتا ہے دوبارہ آئیں گا تو دیکھیں گے کوئی یہ نہیں کہ دیکھو نا، سنگل آدمی کی قربانی آسان ہوتی ہے کہ میں بیچلر ہوں، میں شادی شدہ نہیں ہوں، میں اکیلا ہوں، ٹھیک ہے چلتا ہے، لیکن جس کے اوپر بچوں کی ذمہ داری ہوتی ہے، گھر کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر تحریک لبیک کے اس موجودہ دھرنے میں آ کر آپ جائیں گے تو ان میں آپ کو میجورٹی، اکثر تعداد جو لوگوں کو ملے گی وہ امام مسجد اور دین سے جڑے ہوئے لوگ ہیں۔ اب میں کئی ایسے امام مسجدوں کو جانتا ہوں کہ وہ اس دھرنے میں شریک ہیں۔ اب اگر آپ کسی مسجد میں جائیں گے اور ایک امام مسجد ہے، اس کے جو مقتدی ہیں وہ مختلف پارٹیوں کو، مختلف نظریات کے لوگ ہوتے ہیں، کوئی پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتا ہے، کوئی نون لیگ کو سپورٹ کرتا ہے، کوئی تحریک لبیک کو کرتا ہے، کوئی پیپل پارٹی کا ہوتا ہے، کوئی غیر سیاسی ہوتا ہے، اس کو سیاست سے کوئی دلچسپی نہیں ہوتی، ٹھیک ہے، وہ لوگ شریک ہوتے ہیں۔ وہ لوگ کیا کہیں گے اس امام کے بارے میں، اور اس امام کی نوکری کیا ہوتی ہے، کتنی اس کی سیلری ہوتی ہے، 10-15 ہزار روپے اس کی سیلری ہوتی ہے، کیا امیج رہے گا اس کا نمازیوں کے سامنے کہ یار یہ عجیب مہمان امام ہے کہ نمازیں چھوڑ کے تو یہ دھرنے میں چلا گیا ہے۔ ناظرین، کچھ بھی ہو جائے، کچھ بھی ہو جائے، کتنی بڑی بھی قربانی ہو، لیکن موجودہ دور میں جو لوگ وقت نکال کے اس دھرنے میں شریک ہیں وہ سلام کے حقدار ہیں، ان کے ساتھ کوئی مقابلہ کر ہی نہیں سکتا ہے۔ ہاں کچھ لوگ پیسے کی، میں ہوں، میرے اکاؤنٹ میں 10 لاکھ پڑا ہے، میں 1 لاکھ روپیہ کمپنی پارٹی کے اوپر لگا ہی دی، کیا مشکل ہے تو لگا دیا ہے نا، جب نہیں ہے تو نہیں لگا رہا ہوں نا، ٹھیک ہے نا، ہے تو لگا دیا، کوئی یہ بھی اتنی بڑی قربانی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ یا سوشل میڈیا کے اوپر بیٹھ کے اصل جو قربانی ہے، اصل جو پریشانی یا مجبوری ان لوگوں کی دیکھو کہ جو سب کچھ چھوڑ کے، سب ذمہ داریوں سے پیچھے ہٹ کے، سب یعنی کہ گھر والوں کو چھوڑ کے وہ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ موج مستی یا انجوائے کے لیے نہیں بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو میرے بات کرنے کا یہ مطلب ہے کہ ہر قربانی دینے والا کبھی بھی یہ مت سوچے کہ یار میں بھی تو تحریک لبیک کے لیے قربانی دے رہا ہوں، جو دھرنے میں شریک ہے ان کی قربانی سے کوئی مقابلہ کر بھی نہیں سکتا ہے۔ دیکھتے ہیں ناظرین، اللہ تعالیٰ ان کی قربانیاں قبول کرے اپنی بارگاہ میں، ان کو اس کا اجر و ثواب
اللہ کی ذات جو سامنے ہے وہ سب لوگوں کے سامنے ہے کہ جیسا کہ سنا ہوا ہے کہ گھر بیٹھے والے اور شریک ہونے والے کبھی برابر نہیں ہو سکتے. رب پروردگار سے یہی دعا ہے اللہ تعالیٰ میرے سمجھدار آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ حافظ.